غربت میں سمجھ میں آتی ہے. دوست مصیبت میں سمجھ میں آتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت جو پریشانی لاحق ہے میرے ساتھ, اس وقت میرے ساتھ کون ہے؟ کہ غم ہو گئے غم ہو گئے بے شمار آقا, غم ہو گئے بے شمار آقا, غم ہو گئے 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 بے شمار آقا, غم ہو گئے بے شمار آقا, بندہ تیرے نثار آقا, غم ہو گئے بے شمار آقا, غم ہو گئے بے شمار آقا, غم ہو گئے بے شمار آقا, بندہ تیرے نثار آقا, غم ہو گئے بگڑا جاتا ہے کھیل میرا, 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 آقا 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 سوار آقا, مصیبت میں دوست کام آتا ہے, یہ میں بتا چکا ہوں آپ کو. اب مجھے دیکھنا یہ کہ واقعی میں آپ میرے دوست ہیں یا دشمن ہیں. کہ غم ہو گئے بے شمار آقا, بندہ تیرے نثار آقا, سبحان اللہ سبحان اللہ, ہلکا ہے اگر ہمارا پلہ, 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 ہلکا ہلکا ہے اگر ہمارا پلہ, ہلکا ہے اگر ہمارا پلہ, بھاری ہے تیرا وقار آقا, محمد سے پورا مجمع دل لگا کر نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نور خدا کانفرنس, جلسہ دستار بندی, شاعر اسلام حضرت اسد اقبال کلکتوی زندہ باد. سرکار اعلی حضرت کا یہ کلام ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ واقعی میں عاشق رسول کتنے بیٹھے ہیں. دعویٰ تو بہت ہے کہ ہم عاشق رسول ہیں. میں دور ہوں تم تو ہو میرے پاس, میں دور ہوں تم تو ہو میرے پاس, میں دور ہوں تم تو ہو میرے پاس, میں دور ہوں تم تو ہو میرے پاس,
پاس میں دور ہوں تم تو میرے پاس میں دور ہوں میں دور ہوں یا رسول اللہ میں دور ہوں تم تو ہو میرے پاس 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 سن لو میری پکارا اور یہ شعر بہت خوبصورت شعر ان کے یدنا ان کے یدنا گدا پہ مٹ جا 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 ان کے یدنا گدا پہ مٹ جائے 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 ایسے ایسے ہزارا ہو گئے بے شمارا ہو گئے بے شمارا بے شمارا تھا بندہ تیرے نثارا تھا بندہ تیرے نثارا تھا بندہ تیرے سارا تا